بابا اداس ہو گیا کربلا بے چین، شہر کا مالک شہر سے جا رہا حسین گھر میں آئے، دروازے پہ ہاتھ رکھا، اندر سے ماں کی شکل والی بہن حسین کے گلے میں باہیں ڈال کے کہتی پہلے بتا نانے کی قبر پہ رویا کیوں تھا؟ حسین رو کے جملہ گا، حسین رو کے کہتے آج میرا حسن ہوتا، حسن سے کوئی مشورہ تھا؟ بھائی کی داڑھی چوم کے کہتی نہ رو، حسن بھی میں ہوں، علی بھی میں ہوں، اتول بھی، جو مشورہ کرنا مجھ سے کر، میں شریکت الحسین ہوں. حسین تڑپ کے کہتے ہیں عالیہ پھر مشورہ تو یہی ہے، محاذ دو ہیں، میں اکیلا ہوں، میں کربلا میں جاؤں تو شام فتح نہیں ہوتی ہے، میں شام جاؤں کربلا فتح نہیں. بھائی کی داڑھی چوم کے کہتی ہے ان میں سے مشکل کون سا؟ حسین رو کہتے شام کے لوگ بڑے کمینے ہیں. تڑپ کے کہتی کربلا تو سو جانا، شام تیری زینب جائے. کہ کہتی نہ رو، میں علی کی بیٹی، تب تک اٹھوں گی نہیں جب تک یہ نعرہ نہ لگ جائے حسین حق. حسین کی آنکھ سے پھر آنسو آیا، رو کہتی اب کون سا کر؟ حسین رو کے کہتے فوج ایک ہے، فوج کربلا میں لڑاؤں یا شام؟